नाज़िन मुफाहिमत के बादशाह साबिक सदर आसिफ अली जरदारी तवील अरसे बाद अब लाहौर के दौरे पर हैं। आज उनकी लाहौर में मौजूदगी बहुत से सवाल उठा रही है कि आखिर इतने अरसे बाद कैसे ख्याल आ गया लाहौर में आने का, क्या करना जारी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में। इन तमाम सवालों के जवाब जो हैं वो हम अपने प्रोग्राम में लेंगे। हबीब साहब, ये क्या सोची साबिक सदर को लाहौर आने की, ये क्या होने जा रहा है? कुछ खिचड़ी पक रही है इनके दिमाग में? देखिए, वो जाहिर है, जैसे आपने कहा कि लाहौर में आए हैं तो सब सियासतदान लाहौर में आते हैं तो कुछ ना कुछ सियासत ही करता है। लेकिन काश के जरदारी साहब जितनी तवज्जो आजकल लाहौर पे यानी पंजाब में दे रहे हैं, इतनी तवज्जो वो सिंध पे दे रहे होते। और अगर वो सिंध पे ये तवज्जो दे रहे होते तो बहुत सारे मसाइल हल हो चुके होते और शायद उसके लिए उन्हें पंजाब इस तरह खुसूसी तौर पे आके लोग ना तलाश करने पड़ते। अब ऐसा क्या हो गया हबीब साहब, हम तो पंजाब की बात कर रहे थे। अच्छा जी, अब मैं तो सिंध की बात करते करते मैं सिंध से भी थोड़ा सा नीचे चला जाता हूँ। वो है लाड़काना। अच्छा, लाड़काना में हमारा रिपोर्टर है तारिक दुरानी। आज तारिक दुरानी ने ये खबर दी है और ये उसके पूरे डॉक्यूमेंट्स हैं। अब ये डॉक्यूमेंट्स किसके हैं? एंटी रेबीज वैक्सीनेशन सेंटर जो है ये उसके डॉक्यूमेंट्स। उनके मुताबिक गुज़श्ता 19 दिनों में लाड़काना में 300 लाड़काना शहर में बिलखसूस और रत्तो डेरो और नोडेरो में 324 बच्चे उन्हें कुत्तों ने काटा है। अस्तगफिरुल्लाह। और मजमूई तौर पे ये नंबर बनता है 453 का, यानी 324 बच्चे हैं और 125 के करीब जो हैं वो आम लोग हैं जिन्हें कुत्तों ने काटा है। अगर हमारी पीपल्स पार्टी, हमारी प्यारी जमात, पाकिस्तान के विफाक की अलामत समझी जाने वाली पार्टी अगर अपने यहाँ हुकूमत पे तवज्जो दे रही होती तो आज ये नंबर मेरे हाथ में इस तरह ये लिस्ट, नाम, बल्दियत, ज़ौजा के साथ मेरे हाथ में ये लिस्ट ना होती। तो बात यह है कि जब आप अपने यहाँ सिंध में तवज्जो नहीं दे रहे, आप वहाँ पे अपनी परफॉर्मेंस बेहतर नहीं कर रहे, कराची वालों को आपसे गिला, लाड़काना वालों को आपसे शिकवा, अंदरूने सिंध में कहीं चले जाएं पानी नहीं मिल रहा, थर वालों को आपसे शिकवा। जब आप परफॉर्मेंस अपनी नहीं दिखा रहे, नीचे तक लेवल तक नहीं आ रहे, तो आप ये बताएं कि पंजाब में आपको कोई किसी को भी आप सदर बना दे तो आप क्या कर पाएंगे? बात यह है कि पाकिस्तान में और बिलखसूस पंजाब में अब नज़रियाती सियासत उस तरह नहीं होती जिस तरह कभी हुआ करती थी कि लेफ़्ट और राइट और मजहबी जमातें और ये जमातें। पंजाब में पैमाना अब एक बन चुका है, वो है परफॉर्मेंस का। अब आप जरा देखिए कि PMLN को यहाँ से वोट क्यों पड़ते रहे या क्यों पड़े? परफॉर्मेंस की वजह से। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को वोट यहाँ पे क्यों पड़े या किस तरह उसने अपना यहाँ पे असर रसूख बढ़ाया? उसने KP को अपना मॉडल बना के लोगों के सामने पेश किया तो पंजाब से भी उसको वोट मिले। और कराची में भी यही हुआ कि कराची में भी परफॉर्मेंस, KP की परफॉर्मेंस ने कराची वालों को इस तरफ राग़िब किया कि अगर ये हुकूमत आ जाती है तो फिर अल्टीमेटली ये कराची के हालात बेहतर करेंगे। लिहाजा पंजाब में हमेशा परफॉर्मेंस होती है। लेकिन जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन किसी को समझाते हुए ये कहें कि जनाब अली परफॉर्मेंस कोई चीज़ नहीं होती, कारकर्दगी कोई चीज़ नहीं होती, अगर कारकर्दगी सब कुछ होती तो PMLQ यहाँ पे 2008 का इलेक्शन जीत जाती या 2013 में इलेक्शन जीत जाती। अब ये आसिफ अली जरदारी साहब को कोई समझाएगा कि आसिफ अली जरदारी साहब, हुकूमत का, किसी सियासी जमात का हुकूमत में आना 3 चीज़ों पे मैटर करता है। एक उसकी लेजिटिमेसी, पॉलिटिकल लेजिटिमेसी जो अनफॉर्चुनेटली PMLQ की नहीं थी। दूसरी बात है मकबूलियत अनफॉर्चुनेटली PMLQ को नहीं मिल सकी, ऐसा लीडर वो डेवलप नहीं कर सके। और तीसरी बात है परफॉर्मेंस। तो आपकी पार्टी में मकबूलियत यस बिलावल के पास है, परफॉर्मेंस कहां पे है? अच्छा, लगे हाथों ये बता दें, पीपल्स पार्टी के रास्ते में रुकावट है क्या पंजाब में? फिर मैं साथ ही जाने चाहूंगी। देखिए, पीपल्स पार्टी के रास्ते में रुकावट पंजाब में नहीं है, सिर्फ पंजाब में नहीं है। पीपल्स पार्टी के रास्ते में रुकावट पूरे मुल्क में बन चुकी है। उसकी वजह यह है परफॉर्मेंस नहीं, उसकी कुछ और दीगर वजूहात भी। उसकी एक वजह तो परफॉर्मेंस है, लेकिन एक अहम वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर सियासत में जो सियासतकार हैं या जो सियासत पर नज़र रखते हैं, वो उनका कुछ ख्याल ये है, जो अहम तरीन लोग हैं हमारी हैत मुक़्तदरा में, ये ख्याल जोर पकड़ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर PMLN और हिज़्ब इख्तिलाफ की कुछ दूसरी जमातें, पीपल्स पार्टी नहीं, वो कला और मीडिया के कुछ नाराज़ एलिमेंट मिल के कुछ करना चाह रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी या तो फिर इस ग्रुप में मिले
یا پھر اس گروپ میں ملے. صحیح. پیپلز پارٹی کا پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ نہ وہ نیمے دروں نیمے بروں ہیں, کبھی تو وہ ادھر چلی جاتی ہے, کبھی وہ پارلیمنٹ کے اندر چلی جاتی ہے. تو پیپلز پارٹی اگر کوئی راستہ اختیار کرے تو میرا خیال ہے کہ پھر اس کی ریلیونس بنے گی, ادروائز تو پھر یہی صورتحال ہے. بہرحال ابھی فوکس ہے ساتھ پنجاب پیپلز پارٹی کا. بلاول بھٹو زرداری آپ جانتے ہیں وہ بڑی بات کر چکے ہیں اس سے پہلے پنجاب کی, اس کے بعد اب سابق صدر آصف علی زرداری بھی آج لاہور میں سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ سیاسی جوڑ توڑ کرنے جا رہے ہیں. وہ دیکھیے میں تو یہ ایک اعتراف کرتے ہوئے بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم روز یہاں بیٹھ کے ٹیلی ویژن پہ عوام کو کچھ سچ, کچھ جھوٹ, کچھ اصل بات, کچھ غلط بات بتاتے ہیں. غلط نہیں, پوری نہیں بتا سکتے بعض اوقات. ہم روز یہ بتاتے ہیں یا ہم اکثر یہ بتاتے ہیں کہ بلاول کہ پیپلز پارٹی وفاق کی علامت ہے اور نون لیگ کی پرفارمنس کی وجہ سے اسے ووٹ ملے اور دیگر اس طرح کی چیزیں ہوئیں, اور ہم عوام کے مسائل سے, عوام کے مسائل کو چھوڑیے اپنے ضمیر کی آواز سے اتنا دور پہنچ چکے ہیں کہ قمر زمان قاہرہ صاحب نے آج کتنی دفعہ چھینک ماری اور نواز شریف صاحب کی پلیٹلیٹس کدھر پہنچی اور مریم نواز صاحبہ 4 دن سے خاموش کیوں ہیں اور کیا اس کے اندر تجسس ہے اور کیوں انہوں نے کوئی ٹویٹ لائک کی. یہ ہماری نیشنل نیوز بن چکی ہے, یہ ہماری نیشنل نیوز بن چکی ہے. حبیب صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے جو لسٹ دکھائی جس میں بچے 400 کے قریب بچوں کو کتوں کے کاٹنے سے ریبیز کی دوائیاں لگانے کی بات ہو رہی ہے لاڑکانہ کے اندر. لاڑکانہ کے اندر میں آپ کو بتاؤں پورے پاکستان کے اندر اگر ایک دن کے اندر یا ایک مہینے کے اندر 400 بچوں کو کتے کاٹ جائے اور ریبیز ہونا تو وہ ایک نیشنل ہماری ایمرجنسی ہوئی ہے پورے پاکستان میں. آج پتہ کتنے لوگوں کو کاٹا؟ آج 27 لوگ. 27 لوگ. اب سے 2 سال پہلے اسی پروگرام کے اندر بیٹھ کے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ریبیز کی دوائیاں اور کتوں کے کاٹنے سے ریبیز لاڑکانہ میں پھیل رہا ہے. حبیب صاحب 2 سال پہلے خبر آئی تھی. بالکل ایسے ہی ہے, ہم 2 سال پہلے سے یہ بات کر رہے ہیں اور میں کم از کم اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق میں یہ اس کے اوپر ان 2 سال کے اندر بات بھی کچھ اور کر چکا ہوں, لکھ بھی چکا ہوں. گزارش یہ ہے کہ 2 سال بعد بھی اگر 400 بچے مہینے کے اندر لاڑکانہ کے اندر ریبیز کے ان کو ہو چکا ہے کتوں کے کاٹنے کی وجہ سے, تو میں بہت سی باتیں کرنا چاہتا ہوں. میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کتنی اچھی اور یہ بتا دیں پنجاب کیوں آ رہے ہیں, پھر پنجاب کیا لینے آ رہے ہیں. آپ میری گزارش سن لیجیے, آپ پھر سے وہی بات کر رہی ہیں جس کے اوپر میں تنقید کر رہا ہوں, اور وہ یہ ہے میری گزارش پہ کرنی ہے نا. بالکل آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ سندھ میں پرفارم نہیں کر پا رہے لاڑکانہ کے نمبر جو حبیب صاحب بتا رہے ہیں. بالکل آپ ہی کی اجازت ہے, آپ ہی بولیے. بات وہی پھر جو میں آپ ہی کی بات کو سیکنڈ کر رہی ہوں کہ اس طرح سے جو سندھ کی صورتحال ہے اسے آپ رول ماڈل نہیں بنا رہے, پھر آپ پنجاب کیا لینے آ رہے ہیں. اگر آپ مجھے گزارش دیں گی نا, وقت دیں گی نا, میں آپ ہی سے تو سوال کر رہی ہوں, آپ نہیں دے رہی مجھے وقت. میری گزارش یہ ہے ہم جب تک اس بات کے اوپر اڑے رہیں گے نا کہ کس کو پنجاب میں صدر بنا رہے ہیں اور وہ کدھر آ کے رکے اور وہ کس کے پاس رکے اور وہ کیوں آئے پنجاب اور آج انہوں نے پنجاب کا کو پی سے لکھا یا بے سے لکھا, جب تک ہماری نیشنل نیوز یہاں پہ رہے گی نا تو یہ بچے 400 سے 800 ہو جائیں گے, 800 سے 1200 ہو جائیں گے, 1200 سے 1600 ہو جائیں گے. یہ خبر نہیں ہے, یہ خبر نہیں ہے کہ زرداری صاحب پیپلز پارٹی اور یہاں پہ پنجاب کے اندر کس کو صدر بنانے چاہ رہی ہے. یہ خبر نہیں ہے کہ وہ کتنے لوگوں کو ملے, کتنے لوگوں کو نہیں ملے. یہ خبر نہیں ہے کہ کتنے لوگ رات کے اندھیرے کے اندر اسلام آباد میں ان کو ملتے رہے. بات یہ ہے کہ کیا ہم بطور میڈیا اس پلیٹ فارم کو یوز کر کے, یہ اپنے 10 منٹ کی آواز یوز کر کے ان بچوں کی آواز اٹھائیں گے یا نہیں اٹھائیں گے. اگر آپ میرے سے یہ پوچھتی رہیں گی سارا دن کہ پیپلز پارٹی زرداری صاحب آج پنجاب میں پتہ ہے 3 جگہ کے اوپر رکے, تو میں آپ سے کہوں گا 3 کی جگہ 50 جگہ پہ رک جائیں, کیا فرق پڑتا ہے. 10 لوگوں کو ملے, 500 لوگوں کو ملیں گے تو کیا فرق پڑے گا. کیا وہ بچے جو کہ جن بچوں کو ریبیز ہو گئی اب سے پہلے جو اس میں مر گئے, یہ تو صرف ریبیز کی حبیب صاحب نے بات کی, اس کے علاوہ آپ کو یاد ہے حبیب صاحب اسی لاڑکانہ شہر کے قریب جو ہے وہ ایڈز پھیل رہی تھی. کون پھیلا رہا تھا؟ ڈاکٹرز پھیلا رہے تھے. جب 7 شریف کے اندر بام بلاسٹ ہوا, جہاں پہ زرداری صاحب کی حکومت کو آج تقریباً 13 سال ہونے والے ہیں سندھ کے اندر, جب 7 شریف کے اندر بام بلاسٹ ہوا تو آپ کو پتہ ہے کہ سب سے کلوزسٹ ہاسپٹل کہاں پہ تھا؟ حیدرآباد کے اندر, جہاں پہ 3 گھنٹے کے بعد بندہ پہنچ سکتا تھا. بھئی یہ بات ہے سندھ کی حکومت کی کرنے والی. پچھلے سال بارشیں ہوئی تھی تو کیا ہوا تھا؟ اس سال بارشیں نہیں ہونی, بالکل ہونی ہے. ابھی جب بارشیں ہوں گی تو کیا کریں گے؟ پھر ہم پتہ کیا کریں گے؟ پھر ہم کہیں گے کہ وہ زرداری صاحب پنجاب میں 2 لوگوں کو مل کے گئے تھے تو وہ ان لوگوں کا کیا. بھائی یہ کوئی خبر ہے ہماری؟ یہ کوئی بات ہے ہماری؟